بشیرو وزیر گئے سراج و منیر گئے بشیرو وزیر گئے سراج و منیر گئے لبوں پر بشیرو نذیر گئے سراج و منیر گئے بشیرو نذیر گئے سراج و منیر گئے اب یہاں سے میں بند شروع کر رہا ہوں بہت اچھی آپریٹنگ ہے تھوڑی سی آواز بڑھا دیجیے اور ان کو ہلکی سی کم کیجیے تاکہ صاف آواز نکلے ایک بار کہہ دیجیے یا رسول اللہ عداوت کی شمع بجھانے کی خاطر عداوت کی شمع بجھانے کی خاطر چراغ محبت جلانے کی خاطر عداوت کی شمع بجھانے کی خاطر چراغ محبت جلانے کی خاطر او بھوکوں کو کھانا کھلانے کی خاطر او بھوکوں کو کھانا کھلانے کی خاطر اور بشیرو نذیر گئے سراج و منیر گئے بشیرو نذیر گئے
اہل سنت کی دعائیں چاہوں گا, بالخصوص شاعر اہل سنت حضرت نجیب الاسلام کی دعائیں چاہوں گا, اور ہمارے مقرر اعظم ہندوستان جو ماشاءاللہ بزبان بنگلہ کے بہت ہی مشہور و معروف مقرر حضرت علامہ وزیر صاحب دعائیں چاہوں گا سماعت کریں. ایک بار جھوم کر کہہ دیں, یا رسول اللہ, حضور کی آمد, حضور کی آمد. اسی لہر میں آپ نعرہ لگائیں, شعر سنیں, ایمان تازہ ہو جائے گا. حلیمہ کی کمزور اونٹنی ہے. اب دیکھیے سرکار سے وابستگی کا عالم دیکھیے, جب سرکار مدینہ سرور کائنات جب اس اونٹنی پہ سوار ہو جاتے ہیں تو اس اونٹنی کا کمال دیکھیے. ماشاءاللہ سرکار قیامت کے برکتوں کے صدقے سرکار جب اس پہ سوار ہو جاتے ہیں تو کیا عالم ہوتا ہے. پر آپ چل کر کہہ دیجئے سبحان اللہ, ماشاءاللہ بہت اچھی سماتے ہیں, کم ہے مگر آپ کے اندر حسینی رنگ ہے. ایک بار کہہ دیجئے یا حسین. حلیمہ کی کمزور بورنی ہے, وہ چلنے کے قابل ذرا بھی نہیں ہے. حلیمہ کی کمزور بورنی ہے, وہ چلنے کے قابل ذرا بھی نہیں ہے. رسول خدا کی سواری بنی ہے, رسول خدا کی سواری بنی ہے. عجب غیب طاقت میسر ہوئی ہے, رسول خدا کی سواری بنی ہے. عجب غیب طاقت میسر ہوئی ہے, جو پیچھے شریف کے حوالے سے ایک بند میں حاضر کر بالخصوص علماء اہل سنت کی دعائیں چاہوں گا. ماشاءاللہ اگر ان کی دعائیں مل جائے تو میں کامیاب سمجھوں گا. آپ حضرات بیدار ہو گئے, میں تمام علماء اہل سنت اہل اسٹیج کی دعاؤں کا حامل ہوں. یہ بند حاضر کر رہا سماعت کرے گا. ہے تاریخ بارہ, پیار سے کہہ دیجئے سبحان اللہ. ہے تاریخ بارہ ربیع قمر کی, ہے تاریخ بارہ ربیع قمر کی, اور پھیلی ہے خوشبو نسیم سحر کی. ہے تاریخ بارہ ربیع قمر کی, اور پھیلی ہے خوشبو نسیم سحر کی. فرشتوں نے رخ, فرشتوں نے رخ, فرشتوں نے رخ سوئے مکہ شہر کی, فرشتوں نے رخ